बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम व्यूवर्स। अभी जैसे कि हम देख रहे हैं कि कुकिंग विद शबाना ने अपनी वेडिंग एनिवर्सरी का एक वीडियो अपलोड किया था। अच्छा, उसके बाद जब उन्होंने एक और वीडियो अपलोड की जिसमें उन्होंने अनबॉक्सिंग की थी अपने गिफ्ट की। इसके साथ साथ मैं बात करूँगी अंबर की जो एनिवर्सरी आ रही थी और उसको सेलिब्रेट किया शाहज़ेब ने। अब ये दोनों जो हैं अम्मा और बेटी के दोनों एक जैसे जो हैं टॉपिक्स इसमें रेज़ हुए हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले जो बात करूँगी वो ये है कि कुकिंग शबाना को जो भी गिफ्ट मिले हैं वो अच्छे हैं, नो डाउट, वो सब के सब अच्छे लगे मुझे। स्पेसिफ़िकली उसमें एक बिल्कुल डार्क ग्रीन कलर का जो जोड़ा था 3 पीस, वो बहुत ही प्यारा था, बहुत खूबसूरत लग रहा था वो। चलिए, हम भी इनके लिए एक वेल विशर है इनके कि इनकी वेडिंग एनिवर्सरी थी, उसके लिए हम भी इनको इनके लाइफ के लिए, इनके फ्यूचर के लिए हम इनके क्या कहना चाहिए, वेल विशर्स हैं। मगर यहाँ पे मुकीम साहब जो हैं उनके बारे में मुझे ना समझ में आने वाली बात है कि जहाँ तक कुकिंग विद शबाना ने कहा कि मेरे शौहर बहुत अच्छे हैं और इनको मुझसे शायद कोई शिकायत हो, मगर मुझे बिल्कुल भी नहीं है शिकायत। तो यहाँ पर मुकीम साहब ने कहा शिकायतें तो बहुत हैं, अगर बोलूँगा तो अलग से वीडियो बनानी पड़ेगी, शिकायतें बहुत हैं। तो यहाँ पर पहली बात मैं बताऊँ कि जब शौहर जो है और बीवी स्पेसिफ़िकली इतनी कॉन्फिडेंट है अपनी वाइफ, अपने हस्बैंड पे कि नहीं भाई मुझे तो कोई शिकायत नहीं है। चलो, वो ये होता है कि उन्होंने जिस तरीके से बताया कि मैंने शादी की और मैंने एक बड़ी टफ लाइफ गुजारी, मैंने लोड्स उठाए और रेंट के घर में हम रहते थे, बहुत मुश्किल टाइम हमने देखा। कुकिंग विद शबाना ने ख़ुद भी कहा था कि मैं बीच में बहुत अप्स एंड डाउन्स आए थे लाइफ में, मैं बहुत मायूस हो गई थी। ठीक है, तो यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है जिस तरीके से उनकी मैं कहूँगी कि शादी हुई और उसके बाद उन्होंने अपनी वाइफ को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। और जब इनका यूट्यूब चैनल बना तो ज़ाहिर सी बात है उस वक्त इनिशियल स्टेज पे तो बहुत प्रॉब्लम हुई होगी, क्योंकि हमें पता है जब अभी कुछ महीनों पहले भी इनकी जंग जो है वो चलती रहती थी, जो कि आई थिंक जंग बंदी अब हो चुकी है और वो सुकून से बैठ चुकी हैं। यहाँ पर सब चीज़ों को छोड़ के मैं एक बात डिस्कस करना चाहूँगी कि मुकीम साहब ने ये कहा कि भाई सबसे पहला रिश्ता जो है ना मियाँ बीवी का है, और यहाँ पर उन्होंने सिर्फ यही नहीं कहा चलो ठीक है आप अपनी वाइफ से बहुत सिंसियर हैं, बहुत मोहब्बत करते हैं तो आप ये बात कह रहे हैं, और ये बात कही गई कि दुनिया में सबसे पहला रिश्ता जो है वो मियाँ बीवी का बना था, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की उन्होंने बात की। देखिए, पहली बात मैं एक बात बताऊँ, यहाँ पे जो नॉर्मल बात हो रही है मैं इसको किसी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस नहीं करना चाहती, लेकिन अगर अब उन्होंने ये बात कही दी है वीडियो में और ये बात मुझे हिट की है, नो डाउट बहुत से लोगों को हिट की गई होगी बात, और वो माँ बाप जिन्होंने अपनी औलाद को पाला और आज अगर वो ये सोचें कि यार हमारा बेटा अगर ऐसे कहे कि ठीक है और रिश्ते भी होते हैं, माँ बाप का रिश्ता ठीक है होता है, लेकिन ये रिश्ता सबसे मजबूत है, तो ये कहना आई थिंक बिल्कुल भी ठीक नहीं है और ऐसा मैसेज हमें अपने जनरेशन को डिलीवर नहीं करना चाहिए। अगर हम कुरान करीम को देखें तो वहाँ पे माँ का जिक्र आया है 3 दफ़ा, और फिर अल्लाह ताला ने भी ये फरमाया बहुत जगहों पे कि मैं माँ से 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ अपने बंदों से। तो जिस चीज़ को अल्लाह ताला अपने पाक किताब में जिस चीज़ का नाम लिया और जिसकी मोहब्बत का अल्लाह ताला ने कहा है कि वो आपसे इतनी मोहब्बत करती है और मैं उससे भी 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, तो यार मोहब्बत का दावा आई थिंक माँ से ज़्यादा तो कोई नहीं कर सकता। हाँ, औलाद जो है उस पर डिपेंड करता है कि वो ख़ुद किस किस्म की है, वो किस किस्म की है, वो अपनी माँ की मोहब्बत को किस चीज़ से मवाज़ाना कर रही है या कर सकती है, ये उसको ज़्यादा पता है। यहाँ पे मुकीम साहब ने बिल्कुल वालिदैन की वैल्यू डिग्रेड कर दी, ठीक है, लेकिन यहाँ पर मैं बताऊँ कुकिंग विद शबाना और वो ख़ुद भी अब ससुर भी हैं, उनकी बहू भी है, दामाद भी हैं, नाना नानी भी हैं, दादा दादी भी हैं, तो अब उनको भी अहमियत होगी, उनको पता होगा कि मियाँ बीवी को भी आपस में इतनी मोहब्बत नहीं होती जितनी उनको अपने बच्चों से और बच्चों के बच्चों से है। अब यहाँ पे मे बी पॉसिबल बहुत सारे लोगों के माइंड में ये बात आई और डेफिनेटली आई होगी कि यार ये कुछ साइकोलॉजिकली मोटिवेट किया जा रहा है कि भाई हमारी जो बेटियां हैं उनके दामाद भी उनसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करें और माँ बाप के रिश्ते को कोई इतनी वर्थ नहीं देनी चाहिए और बीवी के रिश्ते को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है। यही बात यहाँ बताई जा रही है इनडायरेक्टली क्या यार, क्लियर है वो तो सारी चीज़, लेकिन अगर हम ये कहते हैं कि माँ बाप का रिश्ता चलो ठीक है वो भी है, मगर मियाँ बीवी का रिश्ता सबसे पहला सबसे ज़्यादा मजबूत है,
تو یہ بات آپ کے بیٹے محسن اور تحسین پہ بھی جا رہی ہے۔ اگر یہ بات شاہزیب اور مظہر کے لیے، تو یہ بات دوسرے سائڈ پہ آپ کے دونوں بیٹوں کے لیے بھی ہے۔ اور یہاں پر اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھئی میاں بیوی کا سب سے مضبوط رشتہ ہے، تو بہت سارے ولاگس میں نے کوکنگ وتھ شبانہ کے سنے ہیں جس میں انہوں نے یہ کہا کہ ماں جو ہے اس کا رشتہ سب سے مضبوط ہوتا ہے، اور وہ اپنی پوری زندگی لگا دیتی ہے اولاد کے لیے، اور اولاد اس کی برابری نہیں دے سکتی، تو ماں کو جو ہے بہت زیادہ اس کا حصہ، اس کی محبت، یعنی کہ میں یہ بولوں محبت جو ہے وہ اس کا ایک حصہ ہے، سب سے زیادہ اس کو دینا چاہیے۔ اور یہ بات جو ہے انہوں نے اپنے ان ویڈیوز میں بولی جب ان کا آئی تھنک کوئی نیو جو گھر ہے وہ انڈر کنسٹرکشن تھا، اور اس کی ویڈیوز بھی یہ دکھاتی تھیں۔ تو یہاں پر میں کیا کہوں، کس چیز کو بیلنس کریں گے مقیم صاحب کہیں گے یہ بات کہ ہاں بیٹے، جو بیٹی ہے میری، تم لوگ بھی سب سے زیادہ حق جو ہے میرے دامادوں کا میری بیٹیوں پر ہے، ٹھیک ہے، میاں بیوی کا رشتہ ہے۔ اور دوسری سائڈ پہ میں دیکھوں تو میں یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے میرا بچہ، میں تو ماں ہوں، میں باپ ہوں، ماں باپ ہیں، ہمارا کوئی اتنا زیادہ تم پر کیا کہنا چاہیے حق نہیں ہے، اور ہماری اتنی کوئی خاص محبت نہیں ہے، ٹھیک ہے، معطر کی محبت ہم سے زیادہ ہے، ٹھیک ہے، اور تم لوگوں کا رشتہ زیادہ مضبوط ہے، اور تحسین جو کہ ہونے والا ظاہر ہے منتہا کا ہسبینڈ ہوگا، تو ان کی بھی محبت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے بنسبت ہمارے ماں باپ کی۔ تو یہاں پر تو آپ خود سوچیں کہ جب آپ یہاں پہ میاں بیوی کے رشتے کو صرف کوکنگ وتھ شبانہ کی محبت کو دیکھتے ہوئے، یا وہ محبت جو آپ کے دل میں ان کے لیے، آپ نے ماں باپ کی محبت اور بیوی کی محبت کو ڈیوائیڈ کر دیا ہے، مطلب ان میں کمپیریزن کر دیا ہے۔ دیکھیں، ایک وہ چیز ہوتی ہے جو آپ کی ماں نے آپ کو پیدا کیا اور آپ کو ہر اچھی بری چیز سکھائی، نو ڈاؤٹ کبھی کبھی ماں باپ آپ کی محبت کے سامنے بھی آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور بڑی فلمی ڈائلاگ، فلمی سین شروع ہو جاتا ہے، لیکن اگر وہ آپ کے جو ہے لڑکا ہے یا لڑکی ہے جو گھر میں آنے والا ہے یا آنے والی ہے، اس سے وہ ایگری نہیں ہوں گے، یا وہ ان کو کسی بھی وجہ سے ڈس لائک کرتے ہوں گے اس کو، لیکن اپنی اولاد سے وہ محبت اتنی ہی کریں گے۔ تو یہاں پہ خدا کے واسطے اس قسم کی باتوں کو انفلوئنسر نہ لایا کریں اپنی ویڈیوز میں، جہاں ایسی چیزوں کا کمپیریزن ہونے لگے کہ اگر اس سے امپریس ہو کر ہمارے جو لوگ ہیں، جو لڑکی ہیں، جو لڑکیاں ہیں، اگر وہ یہ سوچیں کہ نہیں یار میرے شوہر کا رشتہ مضبوط ہے، ماں باپ کو چھوڑو، اور جو ہے لڑکا یہ سوچے میری بیوی سے میرا رشتہ مضبوط ہے، ماں باپ کو چھوڑو، تو ماں باپ تو سب اولڈ ہوم میں بیٹھے ہو نا، جا کے ان کو تو سب اسی ٹرانسفر کر دیں کسی نہ کسی کے گھر میں یا کسی نہ کسی دوست کے گھر میں۔ تو یہ ٹرانسفر کر دینے والی چیز نہیں ہے۔ میں ایک طرف یہ کہوں گی کہ جو کہانی ہم اپنے ماں باپ کو پڑھ کے سناتے ہیں، ہماری اولاد بھی وہی کہانی ہمیں سناتی ہے۔ یہ بڑی مشہور بات کہی ہوئی ہے، مگر یہ فیکٹ ہے کہ جو ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ کریں گے اور ان کے بارے میں جو ہم دوسروں کو باتیں بولیں گے، یہ جو ایک ویڈیو نہیں ہے، یہ ایک شیئرنگ ہو چکی ہے جو سارے لوگوں پہ جو ہے امپیکٹ ڈال رہی ہے۔ سارے لوگ بہت کچھ سوچ رہے ہیں، جہاں یہ ویڈیو جا رہی ہے وہ لرن کر رہے ہیں ان ویڈیوز سے بہت کچھ۔ تو اپنی ویڈیوز کو ایسا بنائیں جو محبت کو پھیلائے، جو نفرت کو نہ پھیلائے، جو کمپیریزن نہ کرے۔ دوسری طرف میں یہ بات بولوں گی کہ بھائی امبر نے کہا یار آپ لوگ بولتے ہیں میں ہنستی ہوں تو بھائی ہنسنے دو، خوش ہونے دو۔ تو امبر میں بتاؤں ٹھیک ہے آپ خوش ہوئیے، ہم بھی آپ کی خوشی میں خوش ہیں، لیکن خوش وہاں ہوئیے، ایک تو دیکھیں خوشی ہوتی ہے وہ تو دل میں انسان 24/7 جو اللہ تعالیٰ جس کو خوشی دیتا ہے خوش رہتا ہے، لیکن ایک ہوتا ہے نا یہ کیا ہے بھائی؟ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اب آپ کا ہسبینڈ جو ہے آپ کے لیے ایک جوڑا لایا ہے، کیک لایا ہے، تو آپ اتنی بدحواس ہو رہی ہیں اور مستقل ہنسے جا رہی ہیں، تو لوگ کیا بولیں گے؟ وہ بولیں گے یار لگ رہا ہے کہ اس کو یہ بھی ایکسپیکٹیشن نہیں تھی، ٹھیک ہے؟ تو انسان کم از کم اپنے آپ کو اس لیول کا بنائے کہ یار مجھے کوئی کرٹیسائز کرنے سے پہلے سوچے کہ یہ میں کرٹیسائز کر رہا ہوں تو یہ صحیح بھی کر رہا ہوں یا نہیں۔ لیکن یہاں پر لوگوں کو خود بخود ایسے پوائنٹ دیے جاتے ہیں کہ جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہاں یار یہ تو غلط کر رہی ہے مگر مان نہیں رہی۔ تو اپنے سینٹیمنٹس جو ہے اگر ہم بھی کنٹرول میں رکھیں اور ہم یہ دیکھیں کہ کہاں ہم اوور ہو رہے ہیں، کہاں جو ہے ہمارے سینٹیمنٹس دوسرے لوگ سمجھ رہے ہیں، اور پھر وہ ہمیں وہاں پہ کرٹیسائز کریں گے، اس پہ ڈسکشن کریں گے، تو ظاہر سی باتیں ہمیں لگے گا برا۔ یہاں پر کوکنگ وتھ شبانہ نے جو ہے اپنے داماد کے دل میں بھی یہ بات ڈال دی کہ شاہزیب نے کہا اللہ نفرت سے بچائے، اور پھر کوکنگ وتھ شبانہ نے کہا کہ جو لوگ برا چاہتے تھے ان کے ساتھ خود برا ہو گیا۔ وہ مجھے بھی اندازہ انہوں نے کس کو کہا،
تو ٹھیک ہے، بعض لوگ جو ہے برائی کرنے میں یا ریئیکشن دینے میں یا ڈسکشن کرنے میں بہت آگے نکل جاتے ہیں، وہ اپنی باؤنڈریز جو ہے نا ان کو توڑ دیتے ہیں۔ تو دیکھیں، ریئیکشن دینا ایک الگ چیز ہے، اور کسی کا دل دکھانا ہے، کسی کو ہرٹ کرنا، یہ پرسنلی کسی پہ اٹیک کرنا بالکل الگ چیز ہے۔ تو اس چیز کو تو میں کہوں گی کہ اگر ہمارے بہت ہارش ورڈز کسی کو بھی لگ جائیں ادھر، تو ظاہر سی بات ہے وہاں ہو جاتی ہے گڑبڑ۔ لیکن ایک طرف ہمیں خود بھی سوچنا چاہیے کہ جب ہم ویڈیو بنا رہے ہو تو ہم بھی کوئی ایسا معاشرے میں کوئی اسٹیٹمنٹ نہ دے دیں جس کی وجہ سے ماں باپ کی ساری محنت رائے گاہ ہو جائے، کیونکہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو سنا دوسروں کی باتیں سن کے کہتے ہیں ہاں یار ایسا ہے، ٹھیک ہے میری بیوی بہت اچھی ہے، ماں باپ تو بیکار ہیں، ماں باپ کی محبت کچھ نہیں ہے۔ جبکہ بیویوں کو، شوہروں کو تو ہم ریڈی میڈ ملتے ہیں، اور ماں باپ نے ہمیں اس وقت پالا پوسا ہوتا ہے جب ان کی ینگ ایج ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ینگ ایج میں وہ اپنی جوانی، اپنا انجوائمنٹ کا ٹائم، اپنے فیشن کا ٹائم، ٹھیک ہے، وہ تمام چیزیں اپنی اولاد کے نام کر دیتے ہیں۔ تو آئی تھنک ان کا جو ہے کمپیریزن ہم کسی سے بھی نہیں کر سکتے۔ لاسٹ میں بولوں کہ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in your next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.